جی السلام علیکم اینڈ ویلکم بیک ٹو مائی بلاگ. پروسیس کچھ یہ ہیں کہ ہماری کزن ہیں, اس کی شادی میں جانا ہے تو اس کے لیے بھی تیار ہوں گے, پھر آپ سے ملتے ہیں تیار ہونے کے بعد. تب تک کے لیے اور گڈ نائٹ, اللہ حافظ بعد میں, اور ملتے ہیں تیار ہونے کے بعد, بتائیں کیسا لگتا ہے. بائے بائے. اب شادی میں جا کے وہاں سے